बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमूमी तौर पे समझा जाता है कि जो ज़राए इब्लाग हैं वो अवाम में एक अबतरी फैलाने की जो है कोशिश वो करते हैं, और इनका कोई कंस्ट्रक्टिव रोल इतना ज़्यादा नहीं है। बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म होता है ज़राए इब्लाग के ऊपर। लेकिन मैं ये समझता हूँ ज़राए इब्लाग का ही एक तालिब इल्म होने की हैसियत से कि अवाम में जो शऊर है उसको फैलाने में ज़राए इब्लाग का कलीदी किरदार रहा है। उसमें आप किसी भी किस्म के मुआशी या मुआशरती मसाइल ले लें, या जिस तरह ये अब कोरोना कोविड-19 का जो एक इशू आया है पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया के ज़राए इब्लाग ही हैं कि जो हमें आगाह कर रहे हैं कि कहाँ पे ख़तरा ज़्यादा है, कहाँ पे कम है, और किस तरह से इसको निपटा जा सकता है। बड़ी हेल्दी किस्म की जो डिस्कशंस हैं वो मीडिया पे होती हैं, और उन्हीं डिस्कशंस को सामने रख के जिसमें मुख्तलिफ जो स्टेक होल्डर्स हैं वो हिस्सा लेते हैं, एक दूसरे से बहस करते हैं, बात करते हैं, अपने आर्गूमेंट को आगे बढ़ाते हैं, और उन आर्गूमेंट्स के ज़रिए से ही कोई कंस्ट्रक्टिव तामीरी जो चीज़ है वो सामने आती है, और जो पॉलिसी साज हैं उनको एक रहनुमाई मिलती है। रेडियो पाकिस्तान जो है ये भी जब भी पाकिस्तान में किसी भी किस्म के हवाले से कोई आफत आई या कोई बुरा वक्त आया, जंग हो या कोई जल्जला हो या कोई सैलाब हो, इन सभी में रेडियो पाकिस्तान ने बहुत ही तामीरी किरदार अदा किया है, और उनकी खिदमात को, रेडियो पाकिस्तान की खिदमात को आप फरामोश नहीं कर सकते। कोविड-19 का जब से आया नोवेल कोरोना वायरस जो है, जब का इसका ज़हूर हुआ है, तो हम अपने प्लेटफॉर्म से अपने अवाम को बता रहे हैं कि आप किस तरह से हाथ धोएं, किस तरह से अपने आप को दूर रखें इस बीमारी से, किस तरह से एक सेफ डिस्टेंस जो है वो आप मेंटेन करें, किस तरह से आप बाज़ार में जाएं, किस तरह से आप दफातर में जाएं, किस तरह से आप अपने मुआशरती मामलात जो हैं उनको आप चलाएं। तो मेरा ख्याल है कि मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ कि रेडियो पाकिस्तान ने इस हवाले से बड़ा कलीदी किरदार अदा किया है अवाम में एक शऊर को बेदार करने में, और उन्हें बताने में कि आप इस बीमारी से ख़ुद को किस तरह से महफूज रख सकते हैं। आप लोगों का फिर एक बार मैं शुक्रिया के साथ आप लोगों को अप्रिशिएट करता हूँ कि आप लोगों ने एक न्यू इनिशिएटिव के साथ, क्योंकि ये जो है ना अपने चीपर अंदाज में लोकल मटेरियल को इस्तेमाल करते हुए जो हमारा जो ऑर्गेनाइजेशन है आप लोगों का गिलगित बल्तिस्तान ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट कॉरपोरेशन, तो आप लोगों ने जो बड़ी कोशिश करने के बाद एक न्यू इनिशिएटिव लिया है। एक तो हम पब्लिक को मैंने पहले भी मैसेज दिया और अभी भी कहता हूँ, ऐसे जो है ना इदारे सामने आ जाएं और नीड ऑफ द टाइम, वक्त की ज़रूरत की जो बेसिक चीज़ें हैं जो आपको मिनिमल प्राइस पे और विद स्टैंडर्ड मिल सकता है, तो इसको अप्रिशिएट करना चाहिए। और इसकी हम प्रमोट करते हैं, इवन हमारे इदारे में हम इसको अपने पास रखें, हम जो है ना इसको इस्तेमाल में लाएँ, और बल्कि बाकी और भी इदारों को भी हम लोग कोशिश कर लेंगे उनको भी जो है ना इसी की प्रमोट कर लें, इसी चीज़ को प्रमोट कर लें। फिर उनसे जो है ना हमें रिक्वेस्ट ये है कि ज़रूरी नहीं कि सारे मास्क बना दें। इस वक्त प्रिवेंटिव प्रिकॉशनरी मेजर्स की बहुत सारी चीज़ें हैं, खासकर हेल्थ वर्कर्स की जो चीज़ें होती हैं। हम पब्लिक तो मास्क पहन के फिर रहे होते हैं, लेकिन जो हमारे हेल्थ वर्कर्स हैं हमारी नीड बहुत डिफरेंट है। फॉर एग्जांपल हमारे गाउन्स कहते हैं, हमारी इवन जूते हैं, इवन ग्लव्स हैं, हमारी पूरा पीपी जो हमारे पैक्स हैं 3 लेयर्स में पहनते हैं। नो डाउट कि हमारे फिर कुछ हदूद हैं, कुछ हमारी लिमिटेशंस हैं, हमारे पास इतने रिसोर्सेज नहीं हैं, लेकिन ये कि मेरा ख्याल है कि बहुत सारी चीज़ें इनोवेशन हम लोगों ने की हुई हैं पाकिस्तान में, कि गिलगित बल्तिस्तान में जिसका आप लोगों ने किया हुआ है। तो इसमें फिर आप लोग मज़ीद आगे बढ़ें और इस चीज़ को हमें जो हम यूटिलाइज़ करने वाले हैं, तो इंशाल्लाह हम आपकी भी सपोर्ट करेंगे, और इस इदारे को हम मज़ीद लोगों को बताएंगे कि इस तरह की इनिशिएटिव ले लें, और जहाँ पे इसकी ज़रूरत है तो हम इसको इंशाल्लाह प्रमोट करें। तो ये चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए हमारी लोकल टेक्नोलॉजी और ह्यूमन रिसोर्स को इस्तेमाल करते हुए हमें इन चीज़ों पे, जैसे पाकिस्तान ने देखे माशाल्लाह से इस वक्त 80% चीज़ें हम खुद बना रहे हैं। तो इनिशियल हीव कराई था हमारे पास नहीं था, तो वाई नॉट कि हम गिलगित बल्तिस्तान भी माशाल्लाह से टैलेंटेड है, हमारी बच्चे बच्चियाँ हैं माशाल्लाह से पढ़ी लिखी हैं, तो उन्हें ये इनोवेशन ला सकते हैं, और इस चीज़ को हम मज़ीद हमें प्रमोट करना चाहिए कि हम लोकल चीज़ों को इस्तेमाल कर लें।
بسم اللہ الرحمن الرحیم. GB اوورسیز امپلائمنٹ کارپوریشن جس طرح انہوں نے پی پی ایز کو لوکلی جو ہے نا اس میں گلگت بلتستان کے اندر جب کووڈ-19 کا جب یہ کیس پینڈیمک جو ہے پورے پاکستان میں جب شروع ہوا تھا تو گلگت بلتستان کے اندر جب سرجیکل فیس ماسک لوگوں نے لے لیا ختم کر دیے تو کوئی اویلیبلٹی نہیں تھی فیس ماسک کی. سارے جو ہے وہ پنجاب کی طرف دیکھ رہے تھے کہ مطلب کب فیس ماسک آ جائے ہم اس کو یوز کریں. تو لوکل اس طرح کا کوئی فیس ماسک یہاں مینوفیکچر کوئی نہیں کر رہا تھا. تو میں پرٹیکولرلی آپ کے ادارے کا بڑا مطلب میں ان کو سپورٹ کرتا ہوں, انکریج کرتا ہوں اس طرح کے لوکل مطلب ماسک یہاں پہ لوکل پی پی ہیلتھ کے حوالے سے WHO کے اسٹینڈرڈ کے مطابق بنایا جائے تاکہ لوکل جو ہے نا انڈسٹری کو سپورٹ مل جائے اور یہاں کے لوگوں کو روزگار کے مواقع بھی مل جائے. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. گلگت بلتستان اوورسیز امپلائمنٹ کارپوریشن کا جو تنظیم ہے, جو ادارہ ہے گلگت بلتستان کے اندر, ہم نے دیکھا جس طرح آج آپ یہاں تشریف لائے ہیں ریڈیو پاکستان کے اندر, اور جس طرح آپ لوگوں نے اپنے سروسز ایک تو اویئرنیس کے حوالے سے, دوسرا جو آپ لوگوں نے پی پیز جو پروڈکٹ لوکل سطح پہ ماسک بنائے ہیں اور اس طرح کے جو چیزیں آپ نے پروڈیوس کی ہے, یقیناً یہ قابل تحسین ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح دیگر جو سماجی تنظیمیں ہیں اور حکومتی ذمہ دار ادارے ہیں ان کو بھی اس طرح فرنٹ پہ آنا ہوگا اور اس طرح کی خدمات کی اس وقت اشد ضرورت ہے. گلگت بلتستان کی جو صحافی برادری تھے, انہیں جب اس حوالے سے اویئرنیس ملی کہ کورونا کس طرح سوشل کانٹیکٹ کے ذریعے ایک دوسرے پہ پھیلتا ہے, تو ہمارے تمام جرنلسٹوں نے اپنے میڈیا کے تھرو, سوشل میڈیا, الیکٹرانک میڈیا اور پرنٹ میڈیا کے تھرو پبلک کو یہ اویئر کرانے کی کوشش کی کہ چونکہ اس کا کوئی علاج ہے نہیں, صرف سوشل ڈسٹنس سے ہی اس کا علاج ممکن ہے. تو اس حوالے سے انہوں نے اپنے آرٹیکلز کے ذریعے, خبروں کے ذریعے پبلک کو اویئرنیس دینے کی بہت کوشش کی, اور الحمدللہ اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان بھر میں سب سے بہترین اویئرنیس گلگت بلتستان کے عوام کو ملی ہے, اور پاکستان بھر سے زیادہ بہترین کیورنگ ریٹ جو ہے وہ بھی گلگت بلتستان کے, جو کہ راؤنڈ اباؤٹ 77% ہے. تو ہوپ فلی انشاءاللہ کمنگ ڈیز میں جیسے گورنمنٹ گلگت بلتستان نے اقدامات کیے ہیں سوشل ڈسٹنس کے حوالے سے, اور پھر قرنطینہ سینٹروں میں ایک ایک کمرہ ایک مریض کے لیے مختص کر کے اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی ہے, تو امید ہے کہ اگلے کمنگ 1 یا 2 ماہ میں گلگت بلتستان جو ہے وہ کرونا فری صوبہ ڈکلیئر ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں اپنی جانب سے اور NRSP مائکرو فائنانس بینک لمیٹڈ کی جانب سے آپ سب کو گلگت بلتستان اوورسیز امپلائمنٹ کارپوریشن اینڈ گلگت بلتستان اوورسیز ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹریننگ سینٹر کے آپ تمام رضاکار کو, آپ تمام فرنٹ لائنر کو میں خوش آمدید کہتا ہوں.
مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ آج آپ لوگوں کے ساتھ یہاں بیٹھ کے آپ سے چند چیزیں جو ہمیں یہاں ملا ہے، مجھے آپ کو بہت ہی خراج تحسین پیش کرنا چاہیے۔ کچھ چیزیں جو آپ نے اس سچویشن میں ہمیں دے دیا ہے، اس کا شکریہ۔ اس کے علاوہ مجھے ایک بات کی بہت خوشی ہو رہی ہے، ایز اے جی بی کے باسی ہوتے ہوئے، جی بی کا سپورٹ ہوتے ہوئے، کہ اس سچویشن میں کرونا کووڈ-19 کے اس دور میں جہاں آپ ایک آئیڈیا لے کے اس سے مقابلے کرنے کا ایک عزم لے کے، ان کے لیے سوچ کے، اس کے لیے جو آپ یہاں آئے ہیں، جو سوچے ہیں، جو برین اسٹارمنگ کی ہے، جو پروڈکٹس آپ نے تیار کی ہے، میں آپ لوگوں کو بہت ہی خراج تحسین پیش کرتا ہوں، اور یقیناً گلگت بلتستان کے لوگوں کے لیے بھی یہ ایک بہت ہی خوشی کا لمحہ ہے۔ اور مجھے خوشی ہوتی ہے کہ آپ جیسے لوگ گلگت بلتستان میں بہت ہی ٹیلنٹ ہے۔ وہ کہا ہے ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی، تو ایک سے ایک اور ہم نے یہ لڑنا ہے۔ آپ کا جو سلوگن ہے، آپ کا جو ایم ہے، جو مقصد ہے کہ آپ نے کرونا سے لڑنا ہے، آپ نے یہ جو سوچا ہے، جو اویئرنیس یہاں کے لوگوں کو آپ نے دینا ہے، اس کے ذریعے ہی یہی اسی کا علاج ہے۔ اور آپ یہ عزم، یہ سلوگن اور یہی ارادہ لے کے یہاں آئے ہیں۔ ہم آپ کے بہت ہی مشکور و ممنون ہیں۔ آپ کی جو آئیڈیا ابھی آپ لوگوں نے میرے ساتھ شیئر کیے، میرے لیے بہت ہی خوشی کا باعث ہے۔ میں تمام جی بی کے، چاہے وہ گورنمنٹ سیکٹر ہے، چاہے پرائیویٹ سیکٹر ہے، زندگی کے کسی بھی شعبے سے تعلق ہے، ہر ایک اس کورونا کے وجہ سے پریشان ہے۔ میں ان تمام سے یہ اپیل کرتا ہوں، جو بھی ادھر گلگت کی ایڈمنسٹریشن ہے، چاہے وہ این جی او ہے، چاہے گورنمنٹ سیکٹر ہے، جو بھی کرونا کے خلاف لڑ رہا ہے، میں ان سے اپیل کرتا ہوں کہ ان جیسے اداروں کو، ان جیسے لوگوں کو، ان جیسے ایکسپرٹیز کو ہم کیش کریں، ان کے ساتھ تعاون کریں، ان کو آئیڈیا دے دیں، ان سے آئیڈیا لے لیں، اور یہ جو وبا ہماری طرف ہے، ہم پہ آیا ہے، تو ہمیں اس سے مقابلے کا ہمت دے۔ اور آپ لوگ جس ہمت کے ساتھ، جس کوشش کے ساتھ، جس جذبے کے ساتھ آپ یہ کر رہے ہیں، یقیناً میں تمام جی بی کے لوگوں کو، زندگی کے ہر شعبے کے لوگوں کو میں یہ درخواست کروں گا، عرض کروں گا کہ وہ ہم سب مل کے آپ کی ان کاوشوں کو، آپ کی ان احتیاطی تدابیر اور اویئرنیس کا جو کمپین ہے، اور جو آپ کے پروڈکٹس ہے، آپ کے ساتھ بھرپور تعاون کیا جائے۔ مجھے بہت خوشی ہوتی ہے، ایک بار پھر آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ، اور مجھے یہ بھی خوشی ہے کہ میں ایک اچھے کاز کے لیے آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، کچھ بولنے کی جسارت کر رہا ہوں۔ تو ایک بار پھر آپ تمام دوستوں کو بہت بہت شکریہ۔